So you are very heighted man. हाँ मेरे ख्याल 6'1". अच्छा, my बाबा is 6'3". उफ, किधर है? बाबा अभी लेटे हुए होंगे। अच्छा। अभी वो उनकी एज थोड़ी ज़्यादा है और उनका बैकबोन का ऑपरेशन भी कुछ सही नहीं हुआ, तो अब उस वजह से वॉक करने में ज़रा मुश्किल होती है। तो रिटायर्ड ऑफिसर है, तो अभी थोड़ा बेंट हो गया, अदरवाइज इज अ वेरी हैंडसम एंड टॉल मैन। अच्छा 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 बड़े गोरे चिट्टे और अच्छा माशाल्लाह। अच्छा His अच्छा hair, अच्छा स्टैंड बाय क्या? मैंने 1 घंटे से बोला हुआ रिकॉर्ड पे रखो तुम। अच्छा ये हम सारे रिकॉर्ड कर रहे हैं। चलो मैंने अपने बाबा की तारीफ की, शुक्र है रिकॉर्ड की नहीं तो और रोला पैदा। मेरे ख्याल में काफ़ी देर से अब रिकॉर्डिंग पे हमने डाला हुआ था शो, और हमने जरताज बीबी को बताया भी नहीं था, और वी वांटेड टू हैव सम लाइक टिडबिट्स को थोड़ी सी हमने बीच में से निकालनी थी चीज़ें, ताकि आपको ईद के दिन हम प्रोमो के तौर पे सामने रख सकें। इट्स अ वेरी अनयूजुअल शो, और बड़ा इनफॉर्मल होकर मैं बात करना चाह रहा था, इसलिए मैंने इन्हें भी नहीं बताया था। आई एम सॉरी फॉर दैट सीरियसली। लेकिन आप अपने बाबा की तारीफें कर रही थी, ठीक है? आई एम माय बाबा's डॉटर। अच्छा। मुझे एक तो वैसे मेरे ख्याल में बेटियों को वैसे अपने बाबा से ज़्यादा मोहब्बत होती है। आई एम इम्प्रिंटेड बाय माय फादर। मेरे बाबा मुझे इतनी शदीद मोहब्बत है कि कभी कभी मेरी अम्मी गिला करती हैं कि हर वक्त बाबा। अभी मेरी बेटी है शाहलाई, तो इसको अपने बाबा से बहुत मोहब्बत है, तो मुझे फील होता है कि मैं इतनी मेहनत करती हूँ साथ और ये अपने बाबा से ज़्यादा अटैच है, तो मेरी अम्मी कहती है मकाफात अमल है। So you feel insecure, huh? Are you feeling insecure? नेवर, बस मैं समझती हूँ कि हमारे जो एक फैमिली सिस्टम है पाकिस्तान में भी, और वैसे हमारे जो इस्लामिक कल्चर है, मैं समझती हूँ कि हमारा तो फैमिली बड़ी स्ट्रांग होती है। जो आप बाहर की फाइट तो लड़ सकते हैं, आप अंदरूनी फाइट नहीं लड़ सकते। हाँ, वेरी ट्रू, वेरी So, ट्रू, बिल्कुल सही कह रही। जो लड़की तरक्की करती है उसके पीछे उसके वालिद का ज़्यादा किरदार होता है, और फिर आगे अगर मैरिड लाइफ में आगे चली जाए तो इसका मतलब कि उसका हस्बैंड बहुत कॉन्फिडेंट है, उसको अपनी बेगम को प्रमोट करने का जो है वो इनसिक्योर नहीं है। वो मर्दों को जो इनसिक्योरिटीज होती हैं खवातीन से, वो नहीं है। वो मैं उन खवातीन की बात करती हूँ जो Well, in your सक्सेसफुल particular होती है। case, या वो नहीं है। आई मीन बोथ माय बाबा एंड माय हस्बैंड बोथ बहुत ज़्यादा सपोर्टिव हैं कि लेकिन ये कि शायद मैंने आइडियलाइज ही अपने बाबा को बहुत ज़्यादा किया है क्योंकि हम कबायली हैं, और कबायलियों में शायद हमारे वो परसेप्शन, मैंने बुक्स में पुराने में पढ़ा हुआ था कि जब उनके यहाँ बेटे पैदा होते हैं तो बड़ी फायरिंग शायरिंग होती है, बड़ा खुश होते हैं। लेकिन हमारे यहाँ तो उल्टा हिसाब है, जब बेटियां पैदा होती तो फायरिंग शायरिंग करते बड़ा खुश होते हैं। सो लाइक मेरी फैमिली पूरी ऐसी है कि अपनी बेटियों को बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। और मेरे बाबा ने तो अपनी तमाम बेटियों से कहा कि ये कोई कंपल्शन नहीं है कि नौकरी करो या फलानी वाली फील्ड में जाओ, ज़रूरी है कि डॉक्टर बनो, ऐसा नहीं है। जो उन्होंने कहा जिस जिसमें आप ज़्यादा आपको फील होता है कि आप आसानी से कर सकते हो वही करो। तो कोई कंपल्शन एज सच नहीं थी कि, बल्कि एक दिन बाबा ने हम सब चारों बहनों को ये भी बिठा के कहा कि अगर हो ना तो ज़रूरी नहीं कि शादी कर लेना, खप में ना पड़ना। मैं हूँ ना। तो फिर क्यों खप में क्यों पड़ गई आप? बस वो आपको पता है इंसानी फितरत है। सोशल कंपल्शंस नहीं, इंसानी फितरत है। कहते हैं ना कि शादी करके भी वही मसाइल है तो शादी ना करके भी वही मसाइल है, तो चलो बेहतर पे शादी करके ही इतनी बड़ी सपोर्ट थी पीछे बाबा की, नहीं भी करनी तो ना करो, तो फिर वो सिंगल हैंडेडली शायद फिर हर कोई ऑफर करता शादी की। so, शायद मैं इतने प्रपोजल ना बर्दाश्त कर सकती, इसलिए मैंने कर ली। नहीं, वैसे मेरे हस्बैंड बहुत हैंडसम भी है, तो मेरा ख्याल है उनसे शादी करनी चाहिए थी मुझे। अच्छा। यहाँ पे तो आप मीन हो गई हैं। हो सकता है कि और बेचारे शादी करना चाह रहे हो। मेरे हस्बैंड, हाँ, आप उनसे पूछिएगा कि मैंने उनको क्या कहा हुआ है। क्या क्या हुआ? यू विल नो फ्रॉम नहीं चले, आप तो बताएं। नहीं, मैंने तो उनको किसी चीज़ से रोका ही नहीं है। नहीं, तो कहने की बातें होती है ना। अच्छा, आप आस्क हिम ना। मैंने रोका नहीं, ये तो सारे टिपिकल सेंटेंस है, मैंने रोका नहीं है। नहीं, मैंने हस्बैंड जरा सा लेफ्ट से राइट हो जाए ना, पीछे डंडा लेके पहुंच नो, जाए। आई एम नॉट अ पोजेसिव पर्सन। तो फिर मैं बिल्कुल पोजेस नहीं दैट करती। मींस यू डोंट लाइक हिम। आई रियली लाइक हिम। फिर यू आर नॉट पोजेसिव अबाउट हिम। मैं बल्कि मुझे होता है कि उनके साथ जितनी खवातीन ज़्यादा बैठी हुई हो, इट मीन्स कि उनमें ज़्यादा रिस्पेक्ट है खवातीन को देने के लिए, इसलिए खवातीन ट्रस्ट करके साथ बैठती हैं।
वरना ये तो बड़ी आपने इन स्विंगर मारा है नहीं, कि हस्बैंड को बिल्कुल वो कर दिया जनाब के, नहीं उन पर ट्रस्ट है इसलिए शायद ज्यादा खवातीन नहीं, बैठ हकीकत है, जाती। नहीं ये गड़बड़ कर दिया, स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर। गड़बड़ आप कर मिलेंगे दिया तो फिर आपने। आपको पता चलेगा। भाई आपने गड़बड़ कर दी, गड़बड़ कर दिया आपने। नहीं, अगर वो गड़बड़ मैं करेंगे बड़ी- तो पता चलेगा ना। उन्होंने गड़बड़ की ही नहीं है तो मुझे कैसे पता आपको कैसे चले? पता नहीं किए गड़बड़? नहीं पता चला। नहीं पता नहीं चला। फिर अगर उन्हें की और मुझे पता नहीं चला, इसका मतलब बहुत बड़े फंकार है। मतलब फिर नहीं उसको फिर इनसे मिलना जरूरी है, नहीं, you बहुत should be जरूरी here, है। आप उनसे जरूर मतलब मिलें। ये तो वाकई बहुत बड़ी फनकार है, इनको पता ही नहीं चलता। नहीं, आपको भी नहीं मुझे पता नहीं पता चला। पॉलिटिक्स से पहले क्या करती थी आप? पॉलिटिक्स से पहले यूज्ड टू बी क्वीन मैरियंस से पहले बाद में फिर इसमें एनसीए की ग्रेजुएट हूँ। टेक्सटाइल में डिग्री है मेरे पास। अच्छा। और कुछ लॉन्स डिज़ाइन किए हैं, एक उसमें वेयर हाउस समझ रहे, या फिर एक्सपोर्ट हाउस में एज ए जीएम भी काम किया है। अच्छा। फिर देन आई गॉट मैरिड वेरी अर्ली। मुझसे जो बड़ी दो बहनें थी उन्होंने मास्टर्स किया, वो एमफिल करना स्टार्ट होगी जीसीयू से। मेरी ज़रा पहले शादी होगी उनसे पहले। कितनी एज में हुई? यानी उन दोनों से पहले होगी। नहीं कितनी एज? नहीं, मास्टर्स करके हुई है, कोई 16 साल में बिल्कुल भी नहीं हाँ, हुई है। आई वाज मतलब स्ट्रॉन्ग इनफ। अच्छा। हाँ जी, लेकिन ये कि उनसे छोटी थी मैं, बड़ी बहनों को छोड़ के शादी हो गई। सो आई वेंट टू डेरा गाजी खान। तो मैं अपना करियर उस तरह नहीं वो कर सकी कि मैं कोई करियर मेकिंग उसमें किसी फील्ड में जाती है। लेकिन ये कि आई सिर्फ इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन का स्टार्ट से हिस्सा थी। अच्छा। एज स्टूडेंट लाइफ। फिर यूथ में 2012 में कोर कमेटी की मेंबर बनी पीटीआई के प्लेटफॉर्म से। लेकिन ये कि सारा टाइम स्ट्रगल की है, पॉलिटिक्स का कहीं ना कहीं से हिस्सा रही हूँ। बट व्हाई पीटीआई? आई थिंक सिर्फ पीटीआई एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिससे आप तरक्की कर सकते हैं। आप स्टूडेंट लाइफ से और एज ए वर्कर भी आप जाके पार्लियामेंटेरियन इलेक्ट हो सकते हैं और आप मिनिस्टर बन सकते हैं, आपको टिकट दी जा सकती है। ज़रूरी नहीं कि आपके बाल चिट्टे हो जाएं और आपको वो मिले, टिकट मिले, ऐसा यू नहीं थॉट कि बाकी किसी पार्टी में गई तो वहाँ पे बाल चिट्टे हो जाएंगे, टिकट फिर भी नहीं मिलेगा? कब मिलेगी? दो एक्स प्राइम मिनिस्टर बिलावल जरदारी के पीछे और मरियम नवाज के पीछे हाथ बांध के खड़े होते हैं। वहाँ ये हैसियत है वहाँ एक्स प्राइम मिनिस्टर्स की। आप देखिए ना, प्राइम मिनिस्टर ने अपने रिश्तेदारों को तो प्रमोट नहीं किया, अपने फ्रेंड्स को तो प्रमोट नहीं किया। वो तो मेरिट पे बिलीव करते हैं। मेरिट पे अगर आप फरूख हबीब से स्टार्ट करें, हमाद अजहर से स्टार्ट करें, शहरियार अफरीदी हैं, मैं हूँ, मलिका है, इसी तरीके से कमल है, या फिर आप आलमगीर महसूद को देख लें, मुराद सईद को देख लें, कामरान बंगश को देख लें, शायद खटक को देख लें। इतने लीडर्स क्रिएट किए हैं जो ये लोग 35 सालों में एक लीडर नहीं क्रिएट कर सके। तो फिर सिर्फ पीटीआई। I'm on Biden for her. She never bought nothing for me. Anyways. Because I didn't knew you. But now you know me, right? Yes. So now I want some, right? Okay? My husband is in the DG Khan. So I come all the way to DG Khan. No, from Islamabad we can buy an extension of uncle. Okay. ताजगुल के हस्बैंड ने हमें ज्वाइन किया है। उनकी बेटी तो है एक्सटेंशन फ्रॉम खाड़ी, यू राइट? Cardi. खाड़ी, यू गॉट एक्सटेंशन फ्रॉम खाड़ी एंड दिस इज योर कजन, राइट? Yes. ओह, आपने भी खाड़ी से लिया एक्सटेंशन? I'm on Biden for her. She never bought nothing for me. Anyways. Because I didn't knew you. But now you know me, right? Yes. So now I want some, right? Okay? My husband is in the DG Khan. So I come all the way to DG Khan. No, from Islamabad we can buy an extension of uncle. Okay. अच्छा जी, आपकी एब्सेंस में बड़ी जनाब यहाँ पे तारीफें हो रही थी कि आप जहाँ भी जाते हैं वहाँ पे जनाब ख़वातीन इर्द गिर्द भी आ जाएं, बैठ जाएं तो बड़ी सिक्योर फील करती हैं। नहीं ये वो खैर ये पुरानी बात कर रही हैं शायद। नहीं, सिक्योरिटी का तो इशू नहीं है वैसे। सिक्योर सिक्योरिटी से ये अच्छा। हाँ। तो माशाल्लाह। पुरानी बातें हैं, अब तो खैर हिस्ट्री होगी। अब हिस्ट्री हो ओहो, अब बुढ़े हो गए हैं। ये बात है। हाँ, यू कैन से। मेरा नहीं ख्याल, लगता तो नहीं है। आपको नहीं लग रहा? किसको लग रहा है? आपको लग रहा है? नहीं, अब हम दोनों सारी बातें वी हैव अ डॉटर, तो विद द पैसेज ऑफ टाइम तो बंदा मैच्योर हो ही जाता है।
اچھا میچورٹی کا میچور. اس سے کوئی تعلق نہیں ہے خیر. ہاں پھر کس کا تعلق ہے؟ میچور ہونا ڈفرینٹ چیز ہے اور ہاں باقی چیزیں اور مجھے نہیں پتا. لیکن میں نے سیکھنا تھا آپ سے بڑی چیزیں, لیکن وہ مجھے کچھ اور بتا رہی تھی. خدا کا نام لے, آپ ہمارے سے تو مطلب میرے سے تو نہیں سیکھ سکتے, آپ سے سیکھنا چاہیے. نہیں کیسے, وہ جو باتیں جو وہ بتا رہی ہیں وہ تو مجھے آپ سے سیکھنی پڑیں گی. شی سیز کہ وہ آپ کے ارد گرد جتنی مرضی خواتین بیٹھ جائیں ان کو کوئی شی از لیسٹ پشٹ, انہیں پتہ ہے کہ آپ کچھ نہیں کریں گے. I know he's a very decent man. نہیں اس میں انڈیسنسی کہاں سے آ گئی اگر آپ کچھ کریں گے تو. میں صرف یہ پوچھ رہا ہوں کہ کیسے یہ سارا کچھ مینیج ہو رہا ہے. میرا خیال نہیں خیال کہ کوئی ایکسٹرا آرڈینری سی چیز ہے, نارمل سی. مطلب آپ بھی میرا خیال آپ کے ساتھ بھی ایسے کافی عرصہ رہا ہوگا یا ابھی بھی ہوتا ہوگا, ڈزنٹ میٹر. مجھے تو پوچھتا ہی کوئی نہیں, گاس تک کوئی نہیں ڈالتا مجھے, تو کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ. اچھا what do you do? پالیٹکس ڈیفینیٹلی. ویسے زمینیں, مارکیٹس ہیں, بزنس چھوٹے موٹے, اچھا گزارا چل جاتا ہے. Zartaj was saying کہ you are like a big time supporter of hers, کیونکہ آپ ان کو بہت سپورٹ کرتے ہیں, ایک ان کے فادر اور ایک آپ. میرے فادر زیادہ سپورٹ کرتے پالیٹکس میں. اچھا, تو ان کے فادر ان کو سپورٹ کرتے ہیں. ان کو نہیں, ویسے اور یہ جو اگر جو اپنے فادر کی کہہ رہے ہیں نا آغا جی, وہ بھی بہت سپورٹ کرتے ہیں. شالا علی آپ کی وہ آ گئی ہے, رے بڑا وہ شالا علی کی شوگر آ گئی ہے. رے بڑا اس کا تو پالیٹکس میں تو دور سے, ویسے سوشل ورکر تو ڈیفینیٹلی اس نے سوشل ورک تو کیا ہوا ہے. یہ تو 2013 میں پہلے ہماری پارٹی میں کافی سارے لوگ آئے, لغاریز بھی اس میں تھے, پڑے فاروق لغاری فیملی. تو مجھے تھوڑا سا لگا کہ شاید وہ نہیں اس پارٹی میں, کیونکہ آپ جس پارٹی میں کھڑے ہو ڈیفینیٹلی پہلی پارٹی آپ کہہ لیں. ویسے تو ہم لوگ مسلم لیگ شروع سے مسلم لیگ ہی ہیں, تحریک پاکستان کی فیملی ہے ہماری. زیادہ نواز شریف شہباز شریف سے زیادہ مسلم لیگ ہی ہیں, پیور مسلم لیگ ہے. آپ تحریک گولڈ میڈل بھی ہے. تو پی ٹی آئی کے حوالے سے یہی بات تھی کہ اگر پی ٹی آئی ہماری پارٹی تو ہماری عزت نا. تو اس وقت مجھے لگا کہ یہ لغاری فیملی نا پارٹی میں مطلب نہیں رہیں گے, چلے جائیں گے. تو میں نے ایز اے کورنگ کینڈیڈیٹ زرتاج کا نام دیا تھا 2013 میں ایم این اے کے اوپر. اچھا, اور میں خود ایم پی اے کا کینڈیڈیٹ تھے اصل میں نا. اچھا. تو جب وہ لوگ چلے گئے تو پھر خان صاحب نے اسپیشلی, عمران خان صاحب نے اسپیشلی ریکویسٹ کی, کہا کہ اس کو کہ آپ الیکشن لڑو. تو پھر ہم نے کہا ٹھیک ہے. 22 دن کا الیکشن تھا ہمارا وہ. اور جو خان صاحب کہتے ہیں نا 4 حلقے, میں یہ سمجھتا ہوں 4 حلقوں میں ڈیفینیٹلی حلقہ ہونا چاہیے تھا. Why do you say that? کیونکہ اس میں جتنی زیادہ دھاندلی, پھر میں نے پٹیشن بھی کی اپنا, اس یہ 725 ووٹ سے ہارے تھے. 200 ووٹ سے میں نے وہ الیکشن لوز کیا تھا. ایم پی اے والا والا لوز کروایا گیا تھا. وہ بھی تیسرے دن ریزلٹ کر کے سارا, وہ آر او کا الیکشن جو زرداری بھی کہتا تھا. تو اس کا بھی بڑا کلوز تھا, مطلب 7-8,000 کا ڈفرینس تھا, جو کہ ایم این اے کے لیول کے اوپر وہ بھی کوئی اتنا میٹر نہیں کرتا اگر دھاندلی کا ایلیمنٹ ہو پڑا. خیر میں پیٹیشن میں گیا, اور پھر بیگس بھی اوپن ہوئے اس میں سارا. مگر یہ کہ آپ کو پتہ ہے پروسیس جو ہے, انصاف جو ہے, وہ اب میری پیٹیشن جو تھی نا ابھی تک پڑی ہوئی ہے اس میں. اچھا, 2013 کی سپریم کورٹ میں ابھی بھی پڑی ہوئی ہے. اچھا. مطلب کلیئر اس میں ایویڈنسز تھے, سارا کچھ تھا. مگر آپ ایک دفعہ لوز کیا تو پھر بڑا مشکل ہوتا ہے اس کو ریکور کرنا ہماری اس سسٹم میں نا. تو پالیٹکس میں پھر اس کا کوئی ارادہ نہیں تھا, میں نے لڑنا تھا. کورنگ کینڈیڈیٹ پھر آئی, لڑے. اس کے بعد پھر ہم لوگ گھر نہیں بیٹھے. اچھا. اس کے بعد پھر ہم لوگ فیلڈ کے اندر لوگوں کی خوشی غمی, بیسیکلی تو خوشی غمی ہوتی ہے نا, کہ آپ چلو خوشی میں بھی شامل نہ ہو, غمی میں ضرور لوگ. مگر لوگوں کو شعور ہے, میں اس بات پہ داد دیتا ہوں کہ ڈی جی خان کے لوگوں کو, خاص طور پر شہر کے, دیہات کے بھی, خاص طور پر شہر کے لوگ بہت پڑھے لکھے اور بڑے باشعور ہیں, اور جس کی وجہ سے ہم لوگوں کو انہوں نے ایک تبدیلی کا دیا ہے. تو بھائی سو آپ چلے جائیں خاتون کا اتنے رورل ایریا میں, اتنا بیکورڈ ایریا میں, یا جہاں ان ڈیولپڈ ایریا میں, تو الیکشن لڑنا بڑا مشکل ہے. شالا علی از بیک. شالا علی کی کیٹس فائٹ کر رہی تھی آپس میں, یہ اس کو سیٹل ڈاؤن کرنے گئی تھی. پھر اب سے میں بھاگ گیا اور شوگر کو میرے. اچھا ابھی کیا, ابھی عید والے دن ماما کیا کرتی ہے؟ What I do? Meet people and
give me money and meets a lot of people, and she وہ اپنے بابا سے, اپنی ماما سے اور دادا جان سے, دادا سے اور میری دادی سے پیسے مانگتی ہے. پیسے نہیں کہتے, عیدی کہتے ہیں. اور ماما مجھے 14 days بعد عید پہ 2000 روپیز دیں گے, اور بابا 3000. تو یہ ماما کتنے پیسے دیتے؟ اچھا آنکھ ماری تو مجھے دیکھ لیا میں نے. نہیں, مما نے کہا تھا کہ وہ 2000 دیں گے, بابا 3000, اور دادا جان نے کہا تھا وہ مجھے 4000 یا 3000 دیں گے. تو یہ خود کتنا لیتی ہیں؟ 10,000 یا 20,000. او بڑی چیٹنگ ہو رہی ہے تمہارے ساتھ ہے نا. یہ دونوں تمہارے ساتھ چیٹنگ کر رہے ہیں. ان دونوں کو چاہیے تمہیں 10,000 دیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, پکی ہو گئی ہے. so you're getting like 10,000 from each یس. father and mother, right? ٹھیک ہے. اوکے. What else do you do? مطلب مجھے نہیں سمجھ آتی. آپ لوگ جاتے ہیں اپنے حلقوں شلقوں میں, جب جاتے ہیں تو یہ پرسیپشن بنا ہوا ہے کہ جناب جب حلقے میں جاتے ہیں پی ٹی آئی والے اسپیشلی, تو وہاں پہ فیس کرنا لوگوں کو ذرا مشکل ہو جاتا ہے. Is it so? It's a totally wrong perception, کیونکہ اگر ہماری تقریباً 3 سال میں اگر آپ دیکھیں, میرے خیال میں سب سے زیادہ اپنے حلقے میں جاتی ہوں. میں ہر فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے ڈیرہ غازی خان ہوتی ہوں, اور 3 دن میں اسلام آباد ہوتی ہوں. اور But do they give you tough time? Your constituency walas? they ask questions, they want answers, they want accountability. اور اس کی وجہ ہے کہ وہ شعور بھی ہم نے دیا ہے. اب دیکھیں نا, پہلے سیاستدان جو خان صاحب نے آپ کو کہا کہ وہ 5 سال بعد صرف الیکشن لڑنے کے لیے آخری سال فاتحہ پڑھنے آتے تھے, تو ان کا گیپ بہت تھا. اگر ڈیولپمنٹ کے لحاظ سے دیکھیں تو ظاہری بات ہے 70 سال کی ڈیولپمنٹ ہم ایک روز میں تو کر نہیں سکتے. بٹ اگر میں تو پنجاب کی بات کرتی ہوں, تو اگر پنجاب میں دیکھیں تو ہمارے اب حلقوں میں کارڈیالوجی ہاسپٹل کا بننا پہلی دفعہ, جبکہ ہمیں ملتان اپنے ہارٹ اٹیک کے پیشنٹس کو لے کے جانا پڑتا تھا, اور وہ راستے میں ڈیتھ ہو جاتی تھی. تو کارڈیالوجی ہاسپٹل کا بننا, مدر اینڈ چائلڈ ہاسپٹل کا بننا, وومن یونیورسٹی کا پرائم منسٹر نے مطلب اور سی ایم صاحب نے ڈائریکٹیو دے دیا, میری ان سے ڈیمانڈ تھی. اور اسکولوں کو اپ گریڈ کروانا, یہ بڑی مطلب اسپیشلی ہم نے گائنی وارڈ کو بڑا زبردست کرایا. اگر آپ کبھی میرے ساتھ اپنے مطلب ٹی ایچ کے ہاسپٹل جائیں تو ہم نے چیزوں کو بہت بہتر کیا ہے. لیکن جو پرسیپشن ہے وہ صرف ایک ٹی وی کی کرٹیسزم کی حد تک پی ایم ایل این لگا دی ہے. انفیکٹ میں جب اپوزیشن میں تھی, میں اتنا زیادہ اپنے حلقے میں جاتی تھی, تو میں اب ایز اے لیڈر یا ایز اے الیکٹڈ جو ہے کینڈیڈیٹ تب بھی ہر وقت اپنے لوگوں کو ملتی ہوں. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ کیا بات ہوئی کہ جب آپ اپوزیشن میں تھی تب بھی آپ یہیں ہوتی تھیں, جب آپ بن گئی ہیں گورنمنٹ میں آپ تب بھی ہر وقت ہمیں فیس کرتی ہیں. تو جو ہمارے اپوننٹ ہیں وہ تو اپوزیشن میں جب تھے تو کہتے تھے کہ ہمارے پاس تو ویسے ہی کچھ نہیں ہے, اور جب حکومت میں ہوتے تھے تو کہتے تھے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. تو بڑا ڈفرینس ہے کہ عیدوں کے اوپر ہمارے ڈیرے کھلے ہوتے ہیں, نیشنل ڈے پہ ہمارے ڈیرے جو ہیں وہ کھلے ہوتے ہیں, کوئی ان کو روکنے والا نہیں ہوتا, کوئی پروٹوکال نہیں ہوتا, اور ہم بڑی ایزی ایکسیس ہے ہمارے تک لوگوں کی, 24 گھنٹے ہمارے لوگ مل سکتے ہیں. اور مجھے تو یہ پریولیج ہے کہ مجھے خواتین ہر وقت ملتی ہیں. مطلب ڈیرہ غازی خان میں سخت پردہ سسٹم ہے, لیکن ہمارے جو میل کینڈیڈیٹ ہیں وہ حجرے تک بیٹھک تک جا سکتے ہیں, پر میں تو گھروں کے اندر جا سکتی ہوں. تو مجھے بڑا پریولیج ہے, بلکہ میرا ووٹر بھی بڑا ینگسٹر اور ساری خواتین ہیں. میرا پولنگ اسٹیشن پہ ریشو بھی جو تھا وہ خواتین کا بہت زیادہ تھا. یا بہت بزرگ ہیں یا بہت ینگ ہیں. اچھا, درمیان والی جو سلاٹ ہے نا وہ تھوڑا کھسکی بھی ہے. اچھا, منون کی طرف. پرانے لوگ ہیں وہ, خیر ہم لوگوں کا تو پرانا فیملی بیک گراؤنڈ ہے, وہ لوگ جانتے ہیں کہ پرانے یہاں کے لوگ ہیں اور سارا کچھ, وہ کنوینس ہو جاتے ہیں. وہ کم تعداد میں, پھر یہاں نوجوان ہیں وہ دیکھتے ہیں عمران خان. سو بیچ والا جو ہے ایج گروپ, دوز گائز آر ناٹ ود یو. اس میں اس کی ریزن ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ کبھی کبھی میں والد صاحب سے یہ اپنے فادر سے بحث بھی کرتا تھا کہ آپ لوگوں کی جنریشن نے نا سارا تباہ کیا اس ملک کو. مطلب آپ کی جو جنریشن ہے نا, اس نے اگر وہ اس طرح کرتی جس طرح کہ آپ سے پہلے جنریشن نے کیا تھا, جو تحریک پاکستان کے حوالے سے اور موومنٹ کے حوالے سے, اور جتنے خوبصورت اندرونی طور پر لوگ تھے
ایک دوسرے کی ریسپیکٹ کرتے تھے, سارا کچھ کیا کرتے تھے. اس کے بعد جو ایک جنریشن کا گیپ جو آیا ہے نا, اس نے نا مطلب بیڑا غرق کر دیا ملک کا. انہوں نے وہی یکدم ایک چینج آیا, یکدم پھر آپ کی ٹیکنالوجی کا اور کلچر کا, آپ کے گلوبلائزیشن کا, اس نے پھر تھوڑے سے یہاں کے نوجوانوں کی آنکھیں کھولی. یہ ویسے بیسک پوائنٹ ٹیکنیکلی یہ بالکل ٹھیک ہے. اگر آپ اسٹیٹسٹک دیکھیں تو یا تو قائد اعظم رحمت اللہ علیہ کے ساتھ لوگ نکلے تھے, یا پھر اب پرائم منسٹر عمران خان کے ساتھ. بیچ کی جو جنریشن ہے انہوں نے کوئی خاص کام نہیں کیا, ایکسیپٹ کرتے گئے. اگر امریت آتے گئے تو وہ اس کے ساتھ جاتے گئے, بے نظیر آتے گئے تو بے نظیر کے ساتھ آتے گئے, نواز شریف ماشاء اللہ آتا گیا, ماشاء اللہ کے ساتھ. کوئی کوشچن آنسر انہوں نے نہیں کیا. ویک اپ کال اتنے سالوں کے بعد اگر دی ہے تو وہ پرائم منسٹر عمران خان نے دی ہے. تو آپ جو کہتے ہیں کہ ہم گلی محلوں میں جاتے ہیں, لوگ ہم سے سوال کرتے ہیں, تو وہ تو شعور بھی تو ہم نے ہی دیا ہے نا, کہ آپ کے نمائندے جن کو آپ ووٹ دے کے پارلیمنٹ میں بھیجتے ہیں وہ کوئی پھر آسمان سے نہیں گرے ہوئے ہوتے ہیں, وہ پھر آپ کے جیسے لوگ ہوتے ہیں اور آپ ان کے اکاؤنٹیبل کر سکتے ہیں. پھر جو ان کا یہ پھر ان کا حق ہے. میں کہتی ہوں جو شخص ووٹ کا ایکسرسائز کرتا ہے یہ پھر اس کا رائٹ بن جاتا ہے کہ وہ اپنے نمائندے سے پوچھے کہ میرے علاقے کا فنڈ کا ہے. نہیں, آپ کی نا پوری ساؤتھ پنجاب میں اٹھا کے دیکھ لیں, میرا نہیں خیال کہ کوئی پی ٹی آئی فیس نے الیکشن جو پیور پی ٹی آئی فیس ہو, اس نے الیکشن کانٹیسٹ تو بہت کم لوگوں نے کیا ہے, شاید اسی نے کانٹیسٹ کیے, اس کے علاوہ تو کسی نے کانٹیسٹ نہیں کیا, اور یہ جیتی ہوئی سیٹ ہے. یعنی جس نے پی ٹی آئی کی فیصل الیکشن کانٹیسٹ کیا وہ جیت گیا. اور میں نے آپ کو پہلے کتنے سارے نام ینگسٹرز کے گنوائے تھے جن کو ٹکٹ دی گئی, وہ جیت گئے. ٹرسٹ کیا نا. اگلی بار بھی ایسے ہی ہوگا. پچھلی بار بھی میں آپ کو بتاؤں, میرے سامنے نا پارٹی بات کر دینی چاہیے, کوئی تقریباً کافی سارے دوست ہیں ہمارے جن کو اگر آپ ینگسٹرز ان کو اگر آپ ریپلیس نہ کرتے الیکٹیبلز کے ساتھ نا, وہ ڈیفینیٹلی آپ کو رزلٹ دیتے اور جیتتے. اب جو ہم لوگ اتنی اس میں پوزیشن میں ہے نا کہ یار ان کا اس کا خیال رکھنا ہے, اس کا خیال رکھنا ہے, اس پارٹی کا خیال رکھنا ہے. تو آپ کے خیال میں ان کو اگر ریپیٹ کرا دیا جاتا ہے, وہ جیت جاتے ہیں. نیرو مارجن سے جو لوگ ہارے تھے بہت سارے وہ لوگ جیت ان کو جاتے. الیکٹیبل سے ریپلیس کیا. فار ایگزامپل میں آپ کو ایگزامپل لیتی ہوں, میرے ساتھ والے حلقے میں مظفر گڑھ میں شبیر علی قریشی ہے, وہ پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ تھا. اس کی جگہ مصطفیٰ کھر صاحب کو ٹکٹ دی گئی. مصطفیٰ کھر صاحب پی ٹی آئی کی ٹکٹ پہ ہار گئے, لیکن شبیر علی قریشی انڈیپینڈنٹ جیت گیا, کیونکہ اس نے کہا کہ میں تو پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ ہوں. تو ہمارے بہت سارے انڈیپینڈنٹ پھر بلے باز کے نشان کے اوپر جیت گئے. ہمارے ساتھ سیف الدین کھوسہ پی ٹی آئی کی ٹکٹ پہ ہار گیا, ذوالفقار کھوسہ صاحب پی ٹی آئی کی ٹکٹ پہ ہار گئے, لیکن ہم جیسے ینگسٹرز پی ٹی آئی کی ٹکٹ پہ جیت گئے. سو آئی تھنک یہ ڈیسیجن میکنگ جو ہمارے پریزیڈنٹس تھے نا ریجنس کے, انہوں نے غلط کی ہے. انہوں نے بیسیکلی انڈر ایسٹیمیٹ کیا ہم لوگوں کو نا. ان کو پھر شاید ان کے مائنڈ میں کہ یار یہ بچے ہیں, یہ کیا کریں گے, کدھر ہار ہی نہ جاؤں. مطلب انہوں نے اپنے آپ کو کیلکولیٹو کر کے, جبکہ ہمارا جو ووٹ بینک ہے پی ٹی آئی کا وہ یوتھ کا ہے, وہ چینج کا ہے. اس کی وجہ سے ہم نے بڑی آپ کی بات لاجیکل ہے کہ پی ٹی آئی کا جس کو آپ بھی یہی کہہ رہی ہیں, پی ٹی آئی کا جس کو ٹکٹ ملا وہ جیت گیا. لیکن جو آپ لوگوں نے فیصلہ کیا, جو بھی بیٹھا ہوا تھا ٹکٹ دے رہا تھا, جس نے فیصلہ کیا وہ یہ کہ جناب جو جیتنے والا کینڈیڈیٹ ہے اس کو دو اپنے بندے پہ چھوڑ, ٹھیک ہے نا. سو وہ جو ہے وہاں پہ گڑبڑ ہو گئی. تو جیتنے والے بندے ہار گئے پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ, اور آپ لوگ جو جیت سکتے تھے وہ رہ گئے. نہیں, اب دیکھیں نا, اب ہمارے بڑے قریبی دوست جو ہمارے ساتھ موومنٹ میں رہے, جو دھرنوں میں رہے, سارا کچھ. ساؤتھ پنجاب کی بھی میرے پاس مثالیں ہیں بڑی. چلیں سینٹرل پنجاب کی میں بات کر لیتا ہوں. وہاں پہ ہمارے یوتھ کے پریزیڈنٹ تھا, ہماری ایج فیل ہو گئے, محمد مدنی. اس نے احسن رشید صاحب ہمارے ہوتے تھے, 2-3 پرسنالٹیز جس کا عمران خان نام لیتے ہیں, احسن رشید صاحب, سلونی بخاری صاحبہ, اور تیسرے یہ اپنے نعیم الحق صاحب, جو کہ کہتے ہیں تینوں کینسر سے, مطلب انفارچونیٹلی تینوں کینسر سے ان کی وفات ہوئی ہے. تو احسن رشید صاحب بیسیکلی انہوں نے پارٹی کی بنیاد رکھی تھی. انہوں نے ابھی جہانگیر ترین صاحب کو کہتے ہیں نا کہ انہوں نے جہاز یہ وہ بیسک جو آپ کے سپورٹر تھے وہ احسن رشید صاحب تھے. انہوں نے پارٹی, میرے خیال ان کے نام سے پارٹی بھی ان کے نام سے رجسٹر ہوئی تھی, انہوں نے سارا چلایا. اسی طرح سلونی بخاری نے جب مشکل ٹائم تھا 2011 تک 2012 تک پارٹی کے اوپر, یہ لوگ کھڑے رہ گئے مسلسل. مگر یہ ہوا کہ نئی انٹریز ہوئیں, پیسے والے گروپ آنا شروع ہوئے, انہوں نے کہا کہ پیسے کے بغیر پالیٹکس نہیں ہے. اب محمد مدنی جو ہے نا وہ پنجاب کا پریزیڈنٹ تھا, وہ 2013 میں اس نے 40,000 کے قریب لگ بھگ لیے ہوئے تھے. اس کا حمزہ شہباز کے خلاف اس کا کانٹیسٹ تھا.
हमारे कॉमन एक दोस्त हैं, उनसे पूछा कि वो जाके बैठता था हमजा शहबाज के पास, आजकल वो हमारी पार्टी में था, फिर चला गया, उसको भी टिकट नहीं दिया, वो नून लीग के अंदर चला गया, क्योंकि उसने लड़ना था, उसने कहा मैंने हर हालत में लड़ना है, उसने भी अच्छे वोट लिए हुए थे। तो उसके ज़बानी उसने बताया कि हमजा शहबाज ने जिक्र किया एक दिन, कहता है कि अगर मोहम्मद मदनी मेरे मुकाबले में होता ना तो मुझे टफ टाइम देता, और जिसको उन्होंने टिकट दी वो 40,000 वोटों से ज़्यादा उसने वो लूज़ किया। और अदरवाइज जब अब आपका अपोनेंट कह रहा है कि मुझे टफ टाइम देता है, इसका मतलब है कि जीतने के चांसेस उसके डेफिनेटली बिल्कुल थे। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो इसी तरह बड़ी I think we चीज़ें- won very into politics. It's a each ईद show. वाले दिन इतना आपने पॉलिटिक्स खिला दी मुझे, लेकिन बात लॉजिकल है, और लेकिन मेरे ख्याल में ये बात अब दोबारा नहीं हो सकेगी, क्योंकि सिचुएशन डिफरेंट होगी आइंदा आने वाले इलेक्शन। अब थोड़ा डिफरेंट। हाँ, सारी बातें परफॉर्मेंस बेस होगी। क्या अब जब हम मैदान में जाएंगे तो जारी बात है हम एहसास प्रोग्राम के साथ, 10 बिलियन की सुनामी के साथ, और इंसाफ हेल्थ कार्ड के साथ, 50 लाख सस्ती जो घर है उसके स्कीम के साथ, नौजवान जो कामयाब जवान प्रोग्राम है उसके साथ, या फिर जो हम अब नए हॉस्पिटल बना रहे हैं, 2 नए डैम बना रहे हैं, इकोनॉमिक जोन बना रहे हैं, इसके साथ हम मैदान में उतरेंगे, परफॉर्मेंस बेस उतरेंगे। अब जारी बात है वो जो एक यूथ का वो है, वो हमसे फिर सवाल करेगी कि आपने परफॉर्मेंस आपकी क्या 5 साल रही? क्या किया? क्या आपने 5 किया। साल क्या और दूसरा ये कि साथ ही इस जो ज़्यादा स्टार मेगा प्रोजेक्ट है, इसके साथ फिर ये भी जाएगा कि हमारे 5 साल दौरे हुकूमत में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने, उनकी कैबिनेट ने, उनकी चीफ मिनिस्टर ने और मुझ समेत किसी के ऊपर कोई करप्शन के चार्जेस हैं नहीं। हमने कोई फैक्ट्रियां बनाई नहीं बनाई, कोई हमने मिलें बनाई नहीं मैं बनाई। समझता हूँ कि करप्शन का मेन जो होगा ना हमारे ऊपर, वो हमें सपोर्ट भी करेगा। कहेगा कि हमने करप्शन नहीं किया, हमने कौम के पैसे खाए नहीं हैं। एनीवेज जी, ईद मुबारक आप सबको। आपको भी, आप और लोगों वो को किधर बहुत- गई मेरी दोस्त? शाली? चलो रही। Yes. ईद मुबारक। So you're getting like 10,000 each from each Yes. father and mother, right? Yes. You From understand? Baba. Hey, listen to me. Yes. ठीक है? Okay. ओके जी। थैंक यू फॉर कमिंग नहीं, टू नहीं, टू most माय welcome जी, हाउस। और most जी welcome. This is the हमारे first, साथ probably this is the first family interaction मेरे ख्याल में आपका। जी आपके साथ इस तरह। और दूसरी बात ये कि हमारे लिए ये बड़ी खुशी की बात होती है कि हम कोई सख्त सवालात के अलावा कोई नॉर्मल गुफ्तगू भी नहीं नहीं, करें। नॉर्मल होनी भी चाहिए कभी कभार। और नहीं, ईद meeting का you all. मौका है, ईद का हाँ। मौका है, फिर दूसरे की पेंडेमिक की वजह से मुश्किलात भी लोगों को बहुत हुई है, उस तरह ईद नहीं मना सके, लेकिन ये कि SOPs का ख्याल रखा गया है, कोशिश की गई है कि थर्ड वेव को कंट्रोल किया जाए। लेकिन बात ये है कि रमज़ानुल मुबारक तो फिर रोज़ादारों के लिए एक तोहफ़ा है। बिल्कुल। तो तमाम उम्मत मुस्लिमा को, आपके तमाम चैनल को और फिर मेरे डेरा गाजी खान के खूबसूरत अवाम को ईद मुबारक हो। आप सबको भी ईद मुबारक जी। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू बहुत जी, शुक्रिया। प्लेजर।